हम यीशु मसीह के अजीम और जलाली नाम में तमाम नाजरीन को बिशप प्रोफेसर डॉक्टर इलियास जोसेफ का सलाम कबूल हो। अजीज़ नाजरीन, हम जिंदा खुदा का शुक्र करते हैं जो हमें अपने कलाम से सिखाता और तरबियत देता है, और वो चाहता ये है कि हम जानें कि खुदा अजीम है और उसकी कुदरत लासानी है, और उसकी अज़मत का एतराफ़ करें और उसके कलाम को अपनी ज़िंदगी में अहम मकाम दें, यानी उसके कलाम के ताबे हों। ये है हमारी ताज़ीम कि हम उसके कलाम के ऐन मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। लेकिन जब उसके कलाम के बरक्स ज़िंदगी गुजारते हैं और इसके मानी है हम उसको नहीं जानते कि वो किस कदर कुदरत वाला खुदा है और उसके कलाम का लिहाज नहीं करते। अजीज़ों, आज हम खुदा के कलाम मुक़द्दस में पढ़ेंगे खुरूज 10वां बाब और उसकी पहली आयत से। खुरूज 10वां बाब पहली आयत में लिखा है, और खुदावंद ने मूसा से कहा कि फ़िरौन के पास जा, क्योंकि मैं ही ने उसके दिल और उसके नौकरों के दिल को सख्त कर दिया है, ताकि मैं अपने ये निशान उनके बीच दिखाऊं, और तू अपने बेटे और अपने पोते को मेरे निशान और वो काम जो मैंने मिस्र में उनके दरमियान किए सुनाए, और तुम जान लो कि खुदावंद मैं ही हूँ। और मूसा और हारून ने फ़िरौन के पास जाकर उससे कहा कि खुदावंद इब्रानियों का खुदा यूँ फरमाता है कि तू कब तक मेरे सामने नीचा बनने से इनकार करेगा। मेरे लोगों को जाने दे कि वो मेरी इबादत करें, वरना अगर तू मेरे लोगों को जाने ना देगा तो देख, कल मैं तेरे मुल्क में टिड्डियाँ ले आऊँगा, और वो ज़मीन की सतह को ऐसा ढांक लेंगी कि कोई ज़मीन को देख भी ना सकेगा, और तुम्हारा जो कुछ औलों से बच रहा है वो उसे खा जाएंगी, और तुम्हारे जितने दरख्त मैदान में लगे हैं उनको भी चट कर जाएंगी, और वो तेरे और तेरे नौकरों बल्कि सब मिस्रियों के घरों में भर जाएंगी। और ऐसा तेरे आबाओ अजदाद ने जब से वो पैदा हुए उस वक्त से आज तक नहीं देखा होगा। और वो लौटकर फ़िरौन के पास से चला गया। तब फ़िरौन के नौकर फ़िरौन से कहने लगे कि ये शख्स कब तक हमारे लिए फंदा बना रहेगा। इन लोगों को जाने दे ताकि वो खुदावंद अपने खुदा की इबादत करें। क्या तुझे खबर नहीं कि मिस्र बर्बाद हो गया। तब मूसा और हारून फ़िरौन के पास फिर बुला लिए गए, और उसने उनसे कहा, जाओ और खुदावंद अपने खुदा की इबादत करो। पर वो कौन कौन है जो जाएंगे? मूसा ने कहा, हम अपने जवानों और बुढ़ों और अपने बेटों और बेटियों और अपनी भेड़ बकरियों और अपने गाय बहनों समेत जाएंगे, क्योंकि हमको अपने खुदा की ईद करनी है। तब उसने उनसे कहा कि खुदावंदी तुम्हारे साथ रहे, मैं तो ज़रूर ही तुमको बच्चों समेत जाने दूंगा। खबरदार हो जाओ, इसमें तुम्हारी खराबी है, नहीं ऐसा नहीं होने पाएगा। सो तुम मर्द ही मर्द जाकर खुदावंद की इबादत करो, क्योंकि तुम यही चाहते थे। और वो फ़िरौन के पास से निकाल दिए गए। तब खुदावंद ने मूसा से कहा कि मुल्क मिस्र पर अपना हाथ बढ़ा, ताकि टिड्डियाँ मुल्क मिस्र पर आएं और हर किस्म की सब्जी को जो इस मुल्क में औलों से बच रही है चट कर जाएं। बस मूसा ने मुल्क मिस्र पर अपनी लाठी बढ़ाई, और खुदावंद ने उस सारे दिन और सारी रात पूर्वा आंधी चलाई, और सुबह होते होते पूर्वा आंधी टिड्डियाँ ले आई, और टिड्डियाँ सारे मुल्क मिस्र पर छा गईं, और वहीं मिस्र की हदूद में बसेरा किया। और उनका दल ऐसा भारी था कि ना तो उनसे पहले ऐसी टिड्डियाँ कभी आईं, ना उनके बाद फिर आएंगी, क्योंकि उन्होंने तमाम रुए ज़मीन को ढांक लिया, ऐसा कि मुल्क में अंधेरा हो गया। और उन्होंने उस मुल्क की एक एक सब्जी को और दरख्तों के मेवों को जो औलों से बच गए थे चट कर लिया, और मुल्क मिस्र में न तो किसी दरख्त की न खेत की किसी सब्जी की हरियाली बाकी रही। तब फ़िरौन ने
جلد موسیٰ اور ہارون کو بلوا کر کہا کہ میں خداوند تمہاری خدا کا اور تمہارا گنہگار ہوں، سو فقط اس بار میرا گناہ بخشو اور خداوند اپنے خدا سے شفاعت کرو کہ وہ صرف اس موت کو مجھ سے دور کر دیں۔ سو اس نے فرعون کے پاس سے نکل کر خداوند سے شفاعت کی، اور خداوند نے بچھوا آندھی بھیجی جو ٹڈیوں کو اڑا کر لے گئی اور ان کو بحر کلثم میں ڈال دیا، اور مصر کی حدود میں ایک ٹڈی بھی باقی نہ رہی۔ پر خداوند نے فرعون کے دل کو سخت کر دیا اور اس نے بنی اسرائیل کو جانے نہ دیا۔ کلام مقدس کا پڑھا اور سنا جانا ہمارے لیے باعث برکت ہو۔ آئیے اپنے سروں کو خداوند کے حضور جھکائیں، سب سر چک جائیں اور سب آنکھیں بند ہوں۔ آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، اے زندہ خدا، میں تیرا شکر، تیری تعریف اور تیری ستائش کرتا ہوں کہ اے خداوند تو اپنے لوگوں سے کلام کرتا ہے، تو آفات اور مصیبتوں اور دکھوں کو بلا وجہ نوح انسان پر نہیں لاتا، بلکہ اس کی ڈٹائی اور اس کی نافرمانی، اس کی سخت دلی اور اس کے دل میں گمنڈ کے باعث ایسی آفات، مصیبتیں اور وبائیں انسانی معاشرت پر آتی ہیں۔ اے خداوند تو پھر بھی منتظر ہوتا ہے کہ انسان سچی توبہ کرے، تو منتظر ہوتا ہے کہ انسان تیرے قدموں میں آئے۔ تیرا شکر اور تیری تعریف کرتا ہوں، تو رحم اور درد سے بھرا ہوا خدا۔ اے خداوند تیرا شکر ہو کہ تو پھر بھی جب وہ اپنے گناہ کا اقرار کرتا ہے معاف بھی کرتا ہے، اور ان وباؤں کو جن کو کوئی انسان دور نہیں کر سکتا، سائنس دور نہیں کر سکتی، کوئی ٹیکنالوجی دور نہیں کر سکتی، کوئی انسانی قوت یا عسکری طاقت اس کو دور نہیں کر سکتی، لیکن تو ہی رحم کرتا اور ان وباؤں اور مصیبتوں اور آفات کو دور کرتا ہے۔ تیرا شکر، تیری تعریف کرتا ہوں۔ اے زندہ خداوند میری دعا کو سن اور قبول فرما۔ یہ دعا مانگتا ہوں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ عزیز ناظرین، آج کا ہمارا مضمون ہے ٹڈیوں کی آفت، اور یہ اپنی ترتیب کے اعتبار سے 8ویں آفت ہے جو مصر پر خدا نے بھیجی۔ خدا کے کلام مقدس میں ہم پڑھتے ہیں موسیٰ بار بار خدا کی مرضی سے فرعون کے پاس جاتا ہے، اس کو کلام سناتا ہے اور اس پر خدا کی مرضی کو ظاہر کرتا ہے، لیکن فرعون دل سخت کر کے اپنے دل کو سخت کرتا ہے اور وہ خدا کی آواز کو نہیں سنتا۔ خروج 10واں باب اور اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ فرعون کے پاس جا، کیونکہ میں ہی نے اس کے دل اور اس کے نوکروں کے دل کو سخت کر دیا ہے، تاکہ میں اپنے یہ نشان ان کے بیچ دکھاؤں۔ عزیزو، آفات اس لیے آتی ہیں جب انسان نافرمان ہوتا ہے، اس کا دل سخت ہوتا ہے، اور اپنے دل کی سختی میں وہ خدا کی آواز کو سنتا ضرور ہے، لیکن اس کلام کے سانچے میں نہیں ڈلتا۔ وہ خدا کی آواز کو سنتا ضرور ہے، خدا کے خادموں سے کلام کو سنتا بھی ہے، لیکن اس کلام کے تابع نہیں ہوتا، اور یہ ہے اس کے دل کی سختی۔ اور جب ہم عصری تقاضوں پر غور کریں تو عہد حاضر میں بھی بہت سے خدا کے خادم بہت بڑے بڑے پروگرامز کرتے ہیں، کلام کو سناتے ہیں، لوگ سنتے بھی ہیں، اشتیاق سے سنتے بھی ہیں، لیکن اپنا دل سخت کیے رہتے ہیں، اور پھر خدا ایسے نشان دکھاتا ہے، ایسی آفات لاتا ہے، ایسے مسائل آتے ہیں کہ ان کی زندگی میں بحران اس قدر ہوتا ہے تاکہ وہ جانیں کہ خدا ہی قادر ہے، اور خدا ہی
خدائے عظیم ہے۔ جب ہم خدا کے کلام مقدس میں خروج 10واں باب 2 آیت پڑھتے ہیں تو خدا ان آفات اور ان نشانات اور ان معجزات کے ذریعے سے ان وباؤں اور مصیبتوں میں ایک طرف تو نافرمانوں کو وہ تنبیہ کرتا ہے اور دوسری طرف جو خدا کے لوگ ہیں ان کو چاہتا ہے کہ وہ اپنی آنے والی نسل کو بھی اور اس سے بھی آنے والی نسل کو وہ خدا کے نشان اور خدا کی کام، خدا کی عظمت ان کو بتائیں۔ خروج 10واں باب 2 آیت میں لکھا ہے، اور تو اپنے بیٹے اور اپنے پوتے کو میرے نشان اور وہ کام جو میں نے مصر میں ان کے درمیان کیے سنائے، اور تم جان لو کہ خداوند میں ہی ہوں۔ نہ صرف خدا ان آفات اور ان مسائل سے نافرمانوں کو تبدیل کرنا چاہتا ہے، بلکہ خدا کے فرما بردار لوگوں کے لیے خدا ان کی آئندہ نسلوں کے لیے، ان کے آئندہ آنے والی ان کی اولاد کے لیے خدا ان کے لیے مشعل راہ تیار کرتا ہے۔ خدا ان کے لیے راہ تیار کرتا ہے تاکہ وہ صداقت کی راہ پر چلیں، تاکہ وہ زندگی کی راہ پر چلیں اور وہ اپنے اسلاف سے، اپنے آباء و اجداد سے خدا کی باتیں سنیں، خدا کے کارہائے نمایاں سنیں، خدا کے معجزات سنیں، خدا کی قدرت کے کاموں کو سنیں اور وہ خدا کی صداقت کی راہ پر چلیں، خداوند کے حضور لائق طور پر زندگی گزارے اور خدا کے فرمان سے نہ دائیں مڑے اور نہ بائیں، بلکہ خداوند کی حضوری میں وہ جانے کہ خدا کتنا عظیم ہے اور کتنا بڑا اور کتنے بڑے کام وہ کر سکتا ہے۔ اور خدا چاہتا ہے جس نسل میں وہ معجزہ کرتا ہے یا نشان ظاہر کرتا ہے یا اپنے اعلیٰ کام کرتا ہے، خدا چاہتا ہے کہ وہ اپنے بیٹے کو بھی اور اپنے پوتے کو بھی سکھائے، اور اسی طرح نسل در نسل وہ خدا کی ان باتوں کو بیان کرتے رہیں۔ خدا کے کلام مقدس میں جب ہم بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں تو خدا چاہتا ہے کہ وہ بڑے کام جو خدا اپنے لوگوں کے درمیان کرتا ہے اور دوسرے لوگوں کے لیے عبرت کا باعث اور ان کے لیے وہ کام ان کی اصلاح کے لیے ہیں، خداوند چاہتا ہے کہ خدا کے لوگ بھی ان کاموں کو اپنی ذات تک محدود نہ رکھیں، بلکہ اپنی اولاد کو بھی سکھائیں، اپنے بچوں کے بچوں کو بھی سکھائیں، تاکہ وہ بھی خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے رہیں۔ جب ہم خروج 10واں باب 3 آیت پڑھتے ہیں اور لکھا ہے، اور موسیٰ اور ہارون نے فرعون کے پاس جا کر اس سے کہا کہ خداوند عبرانیوں کا خدا یوں فرماتا ہے کہ تو کب تک میرے سامنے نیچا بننے سے انکار کرے گا؟ میرے لوگوں کو جانے دے کہ وہ میری عبادت کرے۔ عزیزو، یہ وبائیں اور یہ مسائب اور یہ آفات اس لیے آئیں اور یہ ترتیب کے اعتبار سے مصر پر 8ویں آفت ہے جو خدا نے بھیجی۔ اس کی وجہ کیا کہ فرعون وہ اپنے آپ کو بہت اونچا سمجھتا ہے، متکبر ہے اور اپنے آپ کو خدا کے سامنے نیچا بننے سے انکار کرتا ہے، اور خدا نے اس پر واضح کیا کہ خدا عظیم ہے۔ خدا نے ان مصیبتوں سے اور ان آفات سے اور ان تکالیف سے اس کو سکھایا کہ خدا عظیم ہے اور اس کے سامنے اسے نیچا ہونا ہے، انکساری کرنا ہے، عاجز ہونا ہے، اور خدا نے اس پر واضح کیا کہ خدا عظیم ہے۔ اور پھر اس کے جو آفات آئیں اس کے خدا جیسے خنوم اور یہ نیل کا گارجین ہے، اور اسی طرح ہاپی یہ نیل کی روح ہے، اور اوسیرس جو کہ نیل کے بلڈ سٹیم ہے، اور
हैकत जो कि मेंढक की देवी और उसको फर्टिलिटी का बायस है, और इसी तरह एक और गॉडेस हैथर जो कि गाय की तरह और ये मादर कहलाती है, ये भी गॉडेस है। और इसी तरह उसके जो उनका इमहॉटेप यानी ये गॉड ऑफ मेडिसन है, और इसी तरह नट जो स्काई ऑफ गॉडेस है। और फिर खुदा ने जुओं के ज़रिए से और इसी तरह खुदा ने मच्छरों के ज़रिए से खुदा ने उन पर ज़ाहिर किया कि मिस्रियों के खुदाओं पर भी, जो मिस्रियों के खुदा थे उन पर खुदा, हमारे खुदा, जिंदा खुदा, इब्रानियों के खुदा की अज़मत अजीज़ों, वो फिर भी अपने आप को बहुत आला समझता है क्योंकि नाफरमानी करता है, खुदा का हुक्म नहीं मानता। हालांकि खुदा उसके तमाम खुदाओं पर बरतरी रखता है, अज़मत रखता है। उसके तमाम खुदाओं पर जिनकी वो पूजा करते, खुदा ने दिखा दिया कि खुदा खुदाए कादर है, खुदाए अजीम है, लासानी है, कुदरत में लासानी है, और खुदा ही अजीम और बरतर है, आला है। अजीज़ों, खुदा के कलाम में मुक़द्दस में जब हम खुरूज 10वां बाब 4 आयत को पढ़ते हैं, लिखा है, वरना अगर तू मेरे लोगों को जाने ना देगा तो देख, कल मैं तेरे मुल्क में टिड्डियाँ ले आऊँगा और वो ज़मीन की सतह को ऐसा ढांक लेंगी कि कोई ज़मीन को देख भी ना सकेगा, और तुम्हारा जो कुछ औलों से बच रहा है वो उसे खा जाएंगी, और तुम्हारे जितने दरख्त मैदान में लगे हैं उनको भी चट कर जाएंगी। अजीज़ों, फिरौन मुसीबतों और आफतों को दावत देता है, इसलिए कि नाफरमान है, इसलिए कि खुदा के फरमान पर अमल नहीं करता। आज भी ऐसे ही बेशुमार लोग हैं ऐदे हाज़र में जो नाफरमान है। खुदा उनसे बारहा कलाम करता है, खुदा उनसे बार बार बात करता है अपने खुदाम के वसीला से, और अपने उस पैगाम को उन तक पहुंचाता है, लेकिन वो फिर भी नाफरमानी पर कायम रहते हैं, नाफरमानी करते ही रहते हैं, नाफरमान रहते हैं, खुदा की आवाज़ के शिनवा नहीं होते, और उसका नतीजा ये निकलता है कि वो अपने लिए, अपने लोगों के लिए, अपने घराने के लिए, अपनी नस्ल के लिए वो सेहत उनकी मुतासर होती है, उनकी मैशत मुतासर होती है उस नाफरमानी के सबब से। और खुदा के कलाम में मुक़द्दस में जब हम खुरूज 10वां बाब और उसकी 5वीं आयत को पढ़ते हैं, लिखा, और वो ज़मीन की सतह को ऐसा ढांक लेंगी कि कोई ज़मीन को देख भी ना सकेगा, और तुम्हारा जो कुछ औलों से बच रहा है उसे खा जाएंगी, और तुम्हारे जितने दरख्त मैदान में लगे हैं उनको भी चट कर जाएंगी। अब जो कुछ पहले बचा है वो भी अब चट कर जाएंगी। अब इसके मानी है कि माशी बहरान, अब खुराक का बहरान, कोई चीज़ रहेगी नहीं। अजीज़ों, खुदा बाखबर करता है, अगर फिरौन खुदा के कलाम को मान ले तो फिर ये मुसीबत नहीं आएगी, फिर ये वबा नहीं आएगी, फिर ऐसी तकलीफ नहीं आएगी, फिर माली बहरान नहीं आएगा, फिर माशी निज़ाम का शनाजा बिखरने नहीं पाएगा। आज भी ऐसे लोग हैं, आज भी ऐसे अक़वाम हैं जो खुदा की नहीं सुनते, अपने खुदा, अपने उन झूठे और बातिल खुदाओं को मानते हैं, और खुदा बारहा उनसे कलाम करता है टेलीविज़न प्रोग्राम्स के ज़रिए से, अपने खुदाम के ज़रिए से, और अंजील के वसीला से, और इसी तरह मुख्तलिफ ज़राए से खुदा उनसे कलाम करता है, लेकिन वो बार बार खुदा की आवाज़ को रद्द करते हैं, बार बार उस कलाम की नाफरमानी करते हैं, और फिर न सिर्फ उनको बल्कि उनकी पूरी ममलकत और पूरी दुनिया को उसका खमियाजा भुगतना पड़ता है।
खुदा के कलाम में मुकद्दस में खुरूज 10वां बाब और 6ठी आयत में लिखा है, और वो तेरे और तेरे नौकरों बल्कि सब मिस्रियों के घरों में भर जाएंगी, और ऐसा तेरे आबाओ अजदाद ने जब से वो पैदा हुए उस वक्त से आज तक नहीं देखा होगा। और वो लौटकर फिरौन के पास से चला गया। अब उसको कलाम सुनाकर वापस चला गया। अजीजों, कलाम मुकद्दस में जब हम खुरूज 10वां बाब और 7वीं आयत को पढ़ते हैं, लिखा है, तब फिरौन के नौकर फिरौन से कहने लगे, ये शख्स कब तक हमारे लिए फंदा बना रहेगा। अब लोग समझ के उन्होंने रियलाइज किया कि हम कब तक इस फंदे का शिकार रहेंगे और ये फंदा कब तक हम पर रहेगा। और वो जान गए कि उस वक्त तक रहेगा जब तक खुदा की बात नहीं मानते, जब तक खुदा के कलाम के ताबे नहीं होते, जब तक खुदा के खादम की नहीं सुनते, यानी उस पर अमल नहीं करते, उस वक्त तक ये फंदा है। अब उन्होंने फिरौन को ये बयान किया और उसके आगे ये बात रखी कि इन लोगों को जाने दे ताकि वो खुदावंद अपने खुदा की इबादत करें। क्या तुझे खबर नहीं कि मिस्र बर्बाद हो गया। अब फिरौन की हट दर्मी से मिस्र बर्बाद हो रहा था, मिस्र तबाही की तरफ रवा दवा था, और तबाही और बर्बादी और उसके हालत जार को देखकर लोग तब्दील हो गए। उन्होंने फैसला कर लिया कि इस्राएली को जाने देना चाहिए। उन्होंने फैसला कर लिया मूसा की बात को मान लेना चाहिए। उन्होंने फैसला कर लिया कि उनके खुदा की बात को मान लेना चाहिए, वरना हमारे लिए तो मौत है, हमारे लिए तो फंदा है। क्योंकि फंदे के बाद फिर इंसान में सांस नहीं रहती, उसमें सकत नहीं रहती कि वो जी सके। और वो अब जान गए, उन्होंने कहा कब तक ये हमारे लिए फंदा बना रहेगा, इसको जाने दे, इसकी कौम को जाने दे, इसके खुदा की बात को मान ले। अजीजों, अब उनका दिल चेंज हो गया, उनका दिल तब्दील हो गया, और वो खुदा की बात को मानने के लिए आमादा हो गए। और उन्होंने फिरौन को भी तहरीक दी है। खुदा के कलाम में मुकद्दस में जब हम खुरूज 10वां बाब 8वीं आयत को पढ़ते हैं तो लिखा है, तब मूसा हारून फिरौन के पास फिर बुला लिए गए, और उसने उनसे कहा कि जाओ और खुदावंद अपने खुदा की इबादत करो। पर वो कौन कौन है जो जाएंगे। अब उसने इरादा जाहिर किया, लेकिन इसमें अब तक अब भी इस इरादे में पूरे तौर पर वो आमादा नहीं है। अब उसने सोचा कि ये जाएं, लेकिन फिर उसने सवाल किया कि कौन कौन जाएगा। हालांकि मूसा पहले ही बयान कर चुका है, बारहा उसको बता चुका है, लेकिन अब फिर वो चाहता है कि जाएं, लेकिन फिर अपनी मर्जी भी कर रहा है। इसी तरह बेशुमार लोग हैं जो खुदा की मर्जी में अपनी मर्जी की आमेज़श चाहते हैं, खुदा की मर्जी को उस तरह जिस तरह खुदा चाहता है उस तरह कबूल नहीं करते, बल्कि चाहते हैं उनकी मर्जी भी शामिल हो। और इस तरह खुदा नहीं चाहता, बल्कि खुदा चाहता है कि उसकी मर्जी पूरी हो। और खुदा के कलाम मुकद्दस में खुरूज 10वां बाब 9वीं आयत में लिखा है, मूसा ने कहा, हम अपने जवानों और बुढ़ों और अपने बेटों और बेटियों और अपनी भेड़ बकरियों और अपनी गाय बैलों समेत जाएंगे, क्योंकि हमको अपने खुदा की ईद करनी है। अब फिर मूसा ने बड़ी वजाहत और सराहत के साथ बयान किया कि सब जाएंगे, बेटे भी जाएंगे, बेटियां भी जाएंगे, बूढ़े भी जाएंगे, जवान भी जाएंगे, मर्दो ज़न भी जाएंगे और भेड़ बकरियां भी जाएंगे, इसलिए कि हमें अपने खुदा की ईद करना है, हमें अपने खुदा की इबादत करना है, हमें अपने खुदा की प्रस्तश करना है। और हम पूरे तौर पर जाएंगे, हम मुकम्मल तौर पर जाएंगे, और हम कुछ भी यहाँ बाकी नहीं रखेंगे। आज बहुत से लोग हैं जो इबादत करते हैं, लेकिन अपने सारे दिल से नहीं करते, अपना आधा दिल, अपनी आधी सोचें वो पीछे रखते हैं, और खुदा के घर में इबादत करते हुए भी उनकी सोचें
وہ پیچھے کی طرف ہے، اپنے گھر کی طرف ہے، سامان کی طرف ہے، چیزوں کی طرف ہے، اور خدا چاہتا ہے پورے ڈیووشن کے ساتھ، پوری سنسیئرٹی کے ساتھ خدا کی عبادت اور خدا کی پرستش کی جائے۔ لیکن جب ہم کلام مقدس میں خروج 10واں باب اور 10ویں آیت پڑھتے ہیں، لکھا ہے تب اس نے ان کو کہا کہ خداوند ہی تمہارے ساتھ رہے، میں تو ضرور ہی تم کو بچوں سمیت جانے دوں گا، خبردار ہو جاؤ، اس میں تمہاری خرابی ہے، نہیں ایسا نہیں ہونے پائے گا، سو تم مرد ہی مرد جا کر خداوند کی عبادت کرو، کیونکہ تم یہی چاہتے تھے اور وہ فرعون کے پاس سے نکال دیے گئے۔ خدا کے کلام مقدس میں ہم پڑھتے ہیں کہ شیطان نہیں چاہتا، اب فرعون جو شیطان کی نمائندگی کرتا ہے، شیطان کا نمائندہ ہے، وہ عبادت کو روکتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ پورا خاندان عبادت نہ کرے، سب عبادت نہ کرے، سب برکت نہ پائے، اور اس نے کہا کہ عورتیں اور بچے رہ جائیں، صرف مرد جائیں، صرف آدمی جائیں، صرف مرد عبادت کریں۔ یہ شیطانی منصوبہ، یہ ابلیس کا منصوبہ ہے۔ ابلیس نہیں چاہتا خاندانی طور پر دعا کرے، اس کی عبادت کرے، اور اس میں سے کچھ یا مرد چلے جائیں اور وہ جا کر عبادت کریں، یا ہو سکتا ہے اسٹریٹجی چینج کرے کہ عورتیں جائیں۔ اب ہم عبادت گاہوں میں دیکھتے ہیں کہ زیادہ تر خواتین ہیں۔ اب شیطان نے پالیسی چینج کی کہ مرد نہ جائیں، عورتیں جائیں، اور مرد جائیں تو عورتیں رہیں اور بچے رہیں، اور اب یہ کہ مرد گھر پر رہیں، عورتیں اور بچے جائیں۔ لیکن یہ خدا کا منصوبہ نہیں ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ پورا خاندان عبادت پر جائے، اور پھر آج ہم دیکھتے ہیں کوئی ایک طرف جا رہا ہے، دوسرا دوسری طرف جا رہا ہے، تیسرا تیسری طرف، اور اس طرح مختلف ڈینامینیشنز میں بٹ جاتے ہیں، اور یہ بھی شیطان کا منصوبہ ہے۔ خدا نہیں چاہتا، خدا چاہتا ہے کہ یک فکری ہو، خدا چاہتا ہے یک دلی ہو، خدا چاہتا ہے کہ سربراہ خانہ اور اس کی اہلیہ اور اس کے بچے، اس کی بیٹی، اس کے بیٹے، اس کی بیٹیاں، اس کے بیٹے، اور اس کے پوتے، اس کی پوتیاں، اس کی بہو، یہ سب مل کر ایک ساتھ یہ خدا کی عبادت کرے۔ لیکن شیطان ذہنی اور قلبی طور پر نفاق چاہتا ہے، خلیج چاہتا ہے، اختلاف چاہتا ہے، اور فرعون نے موسیٰ کے سامنے یہ منصوبہ رکھا، یہ آفر اس کو دی کہ صرف مرد جاؤ، عورتیں یہاں رہیں، بچے یہاں رہیں، سب کچھ یہاں رہیں۔ لیکن خدا کے کلام مقدس میں کسی طرح بھی موسیٰ اس سے سمجھوتا نہیں کر رہا، خدا کے کلام پر وہ کوئی کمپرومائز نہیں کرتا، کوئی سمجھوتا نہیں کرتا، بلکہ کلام مقدس میں یہ ہم جب خروج 10واں باب 11ویں آیت پڑھتے ہیں، نہیں ایسا نہیں ہونے پائے گا، سو تم مرد ہی مرد جا کر خداوند کی عبادت کرو، کیونکہ تم یہی چاہتے تھے، اور وہ فرعون کے پاس سے نکال دیے گئے۔ اب فرعون نے کہا اگر میرا منصوبہ قبول نہیں کرتے، میری آفر قبول نہیں کرتے، تو پھر یہاں سے نکل جاؤ۔ لیکن وہ نکل گئے، انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا۔ خدا کی بات پر کبھی بھی ایماندار کو کمپرومائز نہیں کرنا، کبھی بھی خدا کے کلام پر، خدا کے فرمان پر، خدا کی رضا پر، خدا کی مرضی پر کبھی بھی ایماندار کو اور روحانی شخص کو، روح القدس یافتہ کو کبھی کمپرومائز نہیں کرنا، بلکہ جو خدا کا فرمان ہے پورے طور پر اس فرمان کے عین مطابق اسے کرنا ہے، اور شیطانی منصوبے کو اور کسی طرح بھی شیطانی منصوبے کے ساتھ جو آمیزش کا ہو، مکس ہو، اس کو قبول نہیں کرنا۔ اور وہ نکال دیے گئے، لیکن وہ نکل گئے، اور انہوں نے اس منصوبے کو جو فرعون نے ان کے سامنے رکھا اس کو ہرگز قبول نہیں کیا۔ جب ہم خدا کے کلام مقدس میں خروج 10واں باب 12ویں آیت پڑھتے ہیں، لکھا ہے تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ ملک مصر پر اپنا ہاتھ بڑھا تاکہ ٹڈیاں ملک مصر پر آئے، اور ہر قسم کی سبزی کو جو اس ملک میں
اولوں سے بچ رہی ہے چک کر جائیں۔ عزیزو، خدا نے اپنے خادم کو پھر حکم دیا، اور جب ہم 13ویں آیت پڑھتے ہیں، خروج 10واں باب 13ویں آیت، تو کلام مقدس میں ہم یہاں پر دیکھتے ہیں، لکھا ہے، بس موسیٰ نے ملک مصر پر اپنی لاٹھی بڑھائی، اور خداوند نے اس سارے دن اور ساری رات پروا آندھی چلائی، اور صبح ہوتے ہوتے پروا آندھی ٹڈیاں لے آئی۔ عزیزو، خدا اپنے خادموں کی اس بات کو مانتا ہے۔ خدا نے جو کہا موسیٰ نے کیا، اور رات بھر اس قدر ٹڈیاں آ گئی، اس قدر ٹڈیاں اس ملک مصر میں چھا گئی، مصری گھرانوں پر چھا گئی، ان کے کھیتوں پر چھا گئی، ان کے معیشت پر چھا گئی۔ اور کلام خدا میں خروج 10واں باب 14ویں آیت میں لکھا ہے، اور ٹڈیاں سارے ملک مصر پر چھا گئیں، اور وہیں مصر کی حدود میں بسیرا کیا، اور ان کا دل ایسا بھاری تھا، نہ تو ان سے پہلے ایسی ٹڈیاں کبھی آئیں، نہ ان کے بعد پھر آئیں گی۔ ایسی ٹڈیاں کثرت کے ساتھ، ٹڈیوں کا دل اس قدر تھا کہ وہ پورے ملک مصر پر چھا گئے، اس قدر چھا گئی کہ خدا کے کلام مقدس میں لکھا ہے، نہ تو اس سے پہلے ٹڈیاں کبھی آئیں، نہ ان کے بعد پھر آئیں، کیونکہ انہوں نے تمام روئے زمین کو ڈھانک لیا، ایسا کہ ملک میں اندھیرا ہو گیا، اور انہوں نے اس ملک کی ایک ایک سبزی کو اور درختوں کے میووں کو جو اولوں سے بچ گئے تھے چٹ کر لیا، اور ملک مصر میں نہ تو کسی درخت کی نہ کھیت کی کسی سبزی کی ہریالی باقی رہی۔ عزیزو، یہ میوہ جات مصریوں کے لیے تھے، یہ سبزیاں مصریوں کے لیے تھیں، یہ خدا نے اگائی تھی، خدا نے ان کو بڑھایا تھا، لیکن جب وہ نافرمان ہے، ان کا سربراہ نافرمان ہے، اور ملک کا حاکم نافرمان ہے، تو بائبل بیان کرتی ہے کہ مصر پر اب ٹڈیاں آئیں، عذاب آیا، آفت آئی، اور وبا آئی، اور بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ ٹڈیاں اس قدر چھا گئی کہ تمام ہریالی کو ختم کر دیا، درختوں کے میوہ جات کو ختم کر دیا، اور اسی طرح تمام سبزیوں کو ختم کر دیا، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا، اب مصریوں کے لیے میوہ جات نہیں رہے، اب مصریوں کے لیے سبزیاں نہ رہیں، اب مصریوں کے لیے خوراک نہ رہی، اب خوراک کا بحران آیا، اور خوراک جو انسانی زندگی کی بقا کے لیے ضروری ہے۔ عزیزو، انسان اپنی کوتاہیوں کے سبب سے، اپنی نافرمانی کے سبب سے، اپنی حکم عدولی کے سبب سے اس طرح کے دکھوں میں وہ خود گرتا ہے، خود وہ دکھوں کو دعوت دیتا ہے، خود آفات کو دعوت دیتا ہے، خود وباؤں کو دعوت دیتا ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنا تجزیہ نہیں کرتا، اپنا جائزہ نہیں لیتا، اپنے آپ کو پرکھتا نہیں کہ اس کی زندگی میں نافرمانی ہے، اس کی زندگی میں حکم عدولی ہے، اور اگر حکم مانتا بھی ہے تو جزوی طور پر، کلی طور پر نہیں، مانتا بھی ہے تو پورے طور پر نہیں، بلکہ پارشل فرمانبرداری کرتا ہے، جو خدا ہرگز پسند نہیں کرتا۔ خدا چاہتا ہے کامل فرمانبرداری، خدا چاہتا ہے اس کے حکم اور اس کے فرمان کے عین مطابق مکمل طور پر فرمانبرداری، اور خدا کا عظیم منصوبہ ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ کامل فرمانبرداری سے کامل برکات حاصل کریں، کامل فرمانبرداری سے پوری برکات جو خدا نے رکھی ہیں وہ خدا ان کو دینا چاہتا ہے۔ اب یہ ہریالی ٹڈیوں نے ختم کر دی، سبزیاں ختم کر دی، اور فصلیں اور میوہ جات ختم کر دیے، اب ان کو خوراک کا بحران ہوا۔ جب خوراک کا بحران ہوتا ہے تو بھی انسان کو سوچنا چاہیے، آخر ایسا کیوں ہے؟ خدا جس سے مجھے پیدا کیا، میری قوم کو پیدا کیا، خدا کیوں ایسا بحران آنے دیتا ہے؟ اس لیے کہ نافرمانی کے سبب سے
हुक्म अदूली के सवाब से और अब डटाई के साथ नाफरमानी और खुदावंद के हुक्मों को रद्द करने के सवाब से ये खुराक का बहरान आता है, सब्जियों में कमी आती है, फसलें चट टिड्डियाँ कर गईं और इस तरह मुल्क मिस्र में ऐसी मुश्किलात पैदा हो गईं। और जब हम खुदा के कलाम मुकद्दस में खुरूज 10वां बाब 16वीं आयत को पढ़ते हैं तो लिखा है, तब फिरौन ने जल्द मूसा और हारून को बुलवाकर कहा कि मैं खुदावंद तुम्हारे खुदा का और तुम्हारा गुनहगार हूँ, सो फक्त इस बात मेरा गुनाह बख्शो और खुदावंद अपने खुदा से शफायत करो कि वो सिर्फ इस मौत को मुझसे दूर कर दे। अब मिस्र की फौज इन टिड्डियों का मुकाबला नहीं कर सकती, मिस्र की अस्करी कुव्वत और जनरल इसका मुकाबला नहीं कर सकते, मिस्र के घोड़े इन टिड्डियों का मुकाबला नहीं कर सकते और मिस्र के रथ इन टिड्डियों का मुकाबला नहीं कर सकते। और आखिरकार फिरौन को झुकना पड़ा, उससे कहा इस बार मेरा गुनाह बख्शो, उससे कहा कि मैं गुनहगार हूँ। अब उसे मान तो लिया है लेकिन सच्चे दिल से जो सच्ची तौबा है वो नहीं की, बल्कि कलाम मुकद्दस में हम देखते हैं कि यहाँ अल्फाज जो इस्तेमाल करता वो कहता है कि मैं खुदावंद तुम्हारे खुदा का और तुम्हारा गुनहगार हूँ, सो फक्त इस बार मेरा गुनाह बख्शो और खुदावंद अपने खुदा से शफायत करो कि वो सिर्फ इस मौत को मुझसे दूर कर दे। अब वो सिर्फ टिड्डियाँ न रही बल्कि उसको मौत नजर आने लगी, इसलिए कि वो पूरे मुल्क मिस्र पर छा गई, अब उनके घरों पर छा गई, उनकी जिंदगियों पर छा गई, उनके हर काम पर अब टिड्डियों की मदाखलत है। और अब उसको नजर आता है कि जीना मुश्किल है, अब नजर आता है कि मौत ही मौत है, अब ये टिड्डियाँ नहीं बल्कि वो टिड्डियों को मौत समझ रहा है और वो चाहता है खुदा दूर करे। इसके मानी है अब उसके दिल में ये बात हम देखते हैं कि वो समझ रहा है कि अगर कोई दूर कर सकता है उसका कोई देवता दूर नहीं कर सकता, उसका कोई खुदा दूर नहीं कर सकता, मिस्री कोई देवी दूर नहीं कर सकती, मिस्री खुदा दूर नहीं कर सकते और ये इब्रानियों का खुदा इस वबा को दूर कर सकता है, इसराइलियों का खुदा इस वबा को दूर कर सकता है और ऐसे हाजिर में भी मसीहों का खुदा इसको दूर कर सकता है। जो वबा, जो अजाब, जो मुसीबत आती है, इसलिए कि हमारा खुदा जिंदा खुदा है जो कुदरत और कुव्वत में लासानी है। और खुदा के कलाम में मुकद्दस में जब हम खुरूज 10वां बाब 18वीं आयत पढ़ते हैं तो लिखा है, सो उससे फिरौन के पास से निकलकर खुदावंद से शफायत की। अब खुदा के खादम उससे जब गुनाह का इकरार किया, एतराफ़ किया और कहा मेरा गुनाह इस बार बख्शो, तो कलाम मुकद्दस में हम देखते हैं कि खुदावंद के रसूल खुदा के खादम ने मूसा ने शफायत की और कलाम खुदा में लिखा है 18वीं आयत में, सो उससे फिरौन के पास से निकलकर खुदावंद से शफायत की और खुदावंद ने पछुआ आंधी भेजी जो टिड्डियों को उड़ाकर ले गई और उनको बहरे कुलज़म में डाल दिया और मिस्र की हदूद में एक टिड्डी भी बाकी न रही। खुदा के कलाम में मुकद्दस में हम देखते हैं खुदा जो दुआओं को सुनने वाला है, खुदा अपने खादमों की दुआ को सुनता है और वबा को दूर कर देता है, आफत को दूर कर देता है, मुसीबत को दूर कर देता है और पेंडेमिक को दूर कर देता है। अजीज़ों, हमारा खुदा अपने खादमों की दुआओं पर अपने कान लगाए हुए हैं। जब वो शफायत करते हैं, जब इंटरसीड करते हैं, जब इंटरसेसरी प्रेयर करते हैं तो खुदा उन दुआओं को सुनता है, खुदा जवाब देता है और क्विकली और फौरी तौर पर खुदा रेस्पॉन्स करता है, खुदा जवाब देता है। और कितना अजीम है हमारा खुदा कि मूसा ने शफायत की, खुदा ने सुन ली, आफत दूर हो गई। अजीज़ों, ऐदी हासिल में भी जब खुदा के मंसूब, जब खुदा के खादम, जब खुदा के लोग, जब खुदा के ईमानदार बंदे और बंदियां खुदा के हुजूर आकर मिन्नत करते हैं, शफायत करते हैं, खुदावंद से कहते हैं खुदा इस मर्ज को दूर कर,
خدا اس وبا کو دور کر، خدا اس کرونا وائرس کو دور کر، تو خدا اپنی قدرت کو ظاہر کرتا ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ گناہ گار دل کو بدلے، خدا چاہتا ہے، خدا وائرس کو دور کرنا چاہتا ہے، خدا آفت کو دور کرنا چاہتا ہے، خدا مصیبت اور بحران کو دور کرنا چاہتا ہے، لیکن خدا چاہتا ہے کہ سچی توبہ کی جائے۔ خدا چاہتا ہے کہ انسان سچے طور پر خدا کے قدموں میں آئے اور خدا کی مرضی کو سمجھ لے۔ اور کلام خدا میں جب ہم خروج 10واں باب 19ویں آیت پڑھتے ہیں، لکھا ہے، اور خدا نے پچواں آندھی بھیجی جو ٹڈیوں کو اڑا کر لے گئی اور ان کو بحر کلثم میں ڈال دیا، اور مصر کی حدود میں ایک ٹڈی بھی باقی نہ رہی۔ اب خدا جس تیزی کے ساتھ اس آفت کو لایا، اسی تیزی کے ساتھ اس آفت کو لے گیا۔ یہ کام خدا کا ہے۔ خدا بڑے بڑے کام کرتا ہے، بڑے معجزے کرتا ہے، اور سخت دل کو اپنی قدرت دکھاتا ہے، اور حلیم اور فروتن کو وہ یہ سکھاتا ہے کہ وہ اپنی اولاد کو بتائیں، اپنے بچوں کے بچوں کو بتائیں، اور اس طرح ان کی زندگی سے سارا بحران اور ساری مصیبت جاتی رہے، اور وہ زندہ خدا کے قدموں میں آئے۔ اور جب ہم خروج 10واں باب اور اس کی 20ویں آیت پڑھتے ہیں، لکھا ہے، پر خداوند نے فرعون کے دل کو سخت کر دیا اور اس سے بنی اسرائیل کو جانے نہ دیا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنی اسی بات پر پھر قائم ہے۔ اگر اس سے توبہ کی ہے تو عارضی توبہ کی ہے، اگر تبدیل ہوا ہے تو عارضی طور پر تبدیل ہوا ہے۔ عزیزو، آج خدا کے قدموں میں آئیں، وہ آپ کی زندگی میں ایک بڑا کام کر سکتا ہے۔ آئیے اپنے سروں کو جھکائیں اور میں آپ کے لیے دعا کروں گا۔ آسمان اور زمین کے خالق اور مالک ہے زندہ خدا، میں تیرا شکر، تیری تعریف اور تیری ستائش کرتا ہوں کہ آج خداوند تو چاہتا ہے تیرے لوگ تیرے کلام کے تابع ہوں، تیرے لوگ تیری مرضی کے سامنے جھک جائیں اور اپنے آپ کو جھکا لیں، اپنے آپ کو فروتن بنا لیں، اپنے آپ کو حلیم بنا لیں، تاکہ وہ ایسی آفتوں کا شکار نہ ہو، ایسے وباؤں کا شکار نہ ہو، اور ایسے وائرس کا شکار نہ ہو جو موت کا باعث بنے۔ آج خداوند تو چاہتا ہے کہ تیرے لوگ تیری حضوری میں آج خداوند اپنی زندگی کو گزارے، اور ابلیس کے سارے کام اور دشمن کی ساری قوتیں ہمیشہ کے لیے بسم ہو جائیں۔ آج خداوند اس وقت کرونا وائرس کے تمام وکٹمز کے لیے دعا کرتا ہوں، آج خدا تو ان کو شفا دے، ان کے دلوں کو بدل، وہ تیرے حضور آئیں، اپنے گناہ کا اقرار کریں اور تائب ہوں، اور تیری قدرت کو جانیں کہ تو اس مسئلے کو حل کر سکتا ہے، اس وبا کو دور کر سکتا ہے، اور کرونا وائرس کو صرف اور صرف جس طرح ٹڈیوں کو ایک ہی لمحے میں تو لے گیا، آئے خدا کرونا وائرس کو ہمیشہ کے لیے انسانی زندگیوں سے اور اس قرآن ارض سے تو ہمیشہ کے لیے لے جا کر اس کو ختم کر سکتا ہے۔ اور اس لیے میں تیرے حضور منت کرتا ہوں، اپنی قدرت کو ظاہر کر۔ آج خدا تمام ڈاکٹرز کے لیے، تمام نرسز کے لیے، پیرامیڈیکل سٹاف کے لیے، پولیس کے لیے اور فوجیوں کے لیے، آج خدا جو ان کے پیشنٹ کے ساتھ آج خدا انٹریکشن جن کا ہوتا ہے، آج خدا ان کے بدنوں کو محفوظ رکھ، اور ایک خدا تیری قدرت سے کرونا وائرس اس دنیا سے ہمیشہ کے لیے جاتا رہے، اور اپنے لوگوں کو آج خدا سچائی اور راستی اور پاکیزگی میں چلنے کا فضل بخش۔ اس وقت خدا تمام بیماروں کو جو طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہیں تیرے حضور لایا ہوں، ان کے بدنوں سے بیماریوں کو دور کر، جن کو اناج کی کمی ہے اے خدا تو ان کو مہیا کر، تو یہ ہوا یری ہے جن کے ہاں راشن نہیں، اے خدا تو فراہم کر، اور اے خدا جو مالی بحران کا شکار ہے ان کو اے خدا روپیہ پیسہ فراہم کر، تو یہ ہوا یری ہے ان کو توبہ کی توفیق دے، جو گناہ اور ناراستی میں زندگی گزارتے ہیں، برگشتگی کا شکار ہیں، اے خدا تو ان کی برگشتگی کا چارہ کر، تاکہ خدا اس مصیبت میں وہ تیرے قدموں میں آئیں، تیری حضوری میں آئیں، اور اے خدا ان کے دلوں کو بدل دے۔ تیرا شکر، تیری تعریف کرتا ہوں۔ اسی طرح اے خدا میں بے اولاد جوڑوں کے لیے تیرے حضور منت کرتا ہوں، انہیں اولاد بخش، اور جو اے خدا جن کے
آج خدا انفرٹیلٹی ہے اور اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت نہیں، آج خدا ان کو اولاد پیدا کرنے کی قوت بخش اور ان کے ریپروڈکٹیو سسٹم کو نارمل کر، اور میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑے کی ساری قوتوں کو جلا دے۔ اے خدا ان کے بدنوں کے ایک ایک سسٹم کو نارمل کر، ایک ایک بدن کے سسٹم پر تیرے پاک روح کا کنٹرول چاہتا ہوں، اور اے زندہ خدا تیرا فضل چاہتا ہوں، تیرے گھر کے دروازے کھل جائیں، اور جو نہیں بھی آتے تھے اب وہ تیرے مقدس گھر میں آئیں، تیری عبادت کریں۔ آج خداوند عبادت میں ساری رکاوٹیں جاتی رہیں، شیطانی سارے منصوبے ہمیشہ کے لیے ناکام ہو جائیں، اور شیطان نہیں چاہتا تیرے لوگ تیری عبادت کریں۔ وہ عورتوں، مردوں، بچوں کو روکتا ہے۔ آج خدا تمام شیطانی منصوبہ جات ناکام ہو جائیں، تیرا فضل ہمارے لیے کافی ہے۔ اے زندہ خدا تیرا شکر، تیری تعریف کرتا ہوں، اور میرا ایمان ہے کہ ہر طرح کی بیماری کو تو نے دور کر دیا ہے، جلدی بیماریوں کو دور کر دیا ہے، نفسیاتی بیماریوں کو دور کر دیا ہے، اور اے خداوند ان کے بدن کے تمام اعضاء کو اور تمام سسٹمز کو نارمل کر دیا ہے۔ تیرا شکر کرتا ہوں۔ اسی طرح خداوند اب ان پر تیرا فضل چاہتا ہوں، اپنے خون میں چھپا لے، میری دعا کو سن اور قبول کر۔ اے باپ یہ دعا مانگتا ہوں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ عزیز ناظرین، میرا ایمان ہے کہ خداوند آپ کی زندگی میں غیر معمولی کام کر کے آپ کو چاہتا ہے کہ ہمیشہ اس کے فرما بردار رہیں، تاکہ اس سے آسمانی، روحانی اور مادی برکتیں حاصل کریں۔ اگلی پروگرام تک کے لیے بشپ پروفیسر ڈاکٹر الیاس جوزف کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔